चीन एक बार फिर पाकिस्तान की हिमायत में सामने आ गया। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान कहते हैं कि पाकिस्तान ने दहशत गर्दों की फंडिंग के खिलाफ वाजे कामयाबी हासिल की, उनके इकदाम को तस्लीम करना चाहिए। FATF اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ کے دوران چینی وزارت خارجہ کے ترجمان گینگ شونگ نے کہا کہ پاکستان نے دہشت گردی کی مالی معاونت کی روک تھام پر واضح کامیابی حاصل کی ہے۔ اسلام آباد کی مثبت سوچ اور متحرک اقدامات کو تسلیم کرنا چاہیے۔ چین FATF میں با مقصد اور تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ گینگ شونگ نے کہا کہ امید ہے کہ FATF پاکستان کو دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے تعمیری مدد فراہم کرے گا۔ عالمی برادری کو پاکستان کی کاوشوں کا اعتراف کرنا چاہیے۔ اس سے قبل چین نے مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے پر زور دیتے ہوئے مطالبہ کیا تھا کہ بھارت سلامتی کونسل کے رکن ممالک کی درخواست کا جواب دے۔